ییٚتہِ چھِ آبٲدی ہُنٛد حظ شموٗلیت، تیٚلی گٔیے أسۍ کامیاب. تُہۍ چھِو بٕڑن پانٛژن وُہن تماش، أسۍ چھِ لڑان تُہنٛدِ خٲطرٕ. سٲنۍ دۄہ درٛایس نیٖتن چُنگو نہٕ نوٚرُن نیٖز ویرناگ نیٖز اہن تۄہہِ تۄہہِ چھُو نہ پونٛسہٕ کُن پنُن مُستقبِل بناونے. تمام یِیِو ییٚتٮ۪تھ یِیِو، میٖڈیا وول یی، ذِمہٕ دارا کانٛہہ یی، گارنٹی اتھ دِی، تیٚلہِ گژھِ ہرتال ختم، نتہٕ گژھِ نہٕ توٚتانۍ ہرتال ختم. محمد ابراہیم جی، آپ کیا ہو اس کے میں نائب صدر اوقاف جی، کیا ڈیمانڈ ہے آپ کی جس پہ آپ نے ہڑتال کی؟ جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ کل سے ڈورو کے لوگ بہت پریشان ہیں، سراپا احتجاج ہیں، لوگوں کی ایک واحد ڈیمانڈ ہے اس وقت، ہم تو مشکلات سے گرے ہوئے ہیں جتنے اور مسائل ہیں ان کو چھوڑ کر، کہ جو ہاسپٹل ہے ہمارا سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ڈورو، اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہ کی جائے. ہم نے سنا ہے کل یہاں ڈائریکٹر آئی تھی اس ہیلتھ سروس کی، وہ اس بارے میں زبردست دباؤ ڈال رہی ہیں ارگل پر، یہ جو سپرنٹنڈنٹ ہے اس پر، کہ ہسپتال کو نئی بلڈنگ میں شفٹ کرو. بات دراصل یہ ہے کہ جس وقت اس بلڈنگ کی فاؤنڈیشن ڈالی گئی، ہم کو بتایا گیا تھا کہ یہ خصوصی طور اس وقت نیشنل کانفرنس اور کانگریس کی کوالیشن سرکار تھی، ہم کو بتایا گیا تھا کہ سینٹرل سے 150 بیڈ ہسپتال ہم نے لایا ہے خصوصی طور ڈورو کے لیے، تو ہم اس وقت بھی ویلکم کیا تھا اس موو کا. بعد میں بلڈنگ بنتی گئی، پچھلے سال جب یہ موجودہ گورنمنٹ تھی جو ابھی گئی ہے نئی اس پی ڈی پی اور بی جے پی کی، انہوں نے کہا نہیں جی ہم نے اس کو ماڈل ہاسپٹل بنایا ہے، تو ہم نے اس کا بھی ویلکم کیا. بعد میں ایک بورڈ بنایا گیا کہ یہ مفتی محمد سعید میموریل ہاسپٹل، تو ہم نے اس کا بھی ویلکم کیا. لیکن آج سن اور اس بیچ ہمارے پاس آئے ایڈوائزر ٹو گورنمنٹ جو ہیلتھ سروس دیکھ رہے ہیں، وہ یہاں بھی آئے، ان کے ساتھ بھی بات ہوئی، ہم جموں بھی ان کے ملنے کے لیے ملک ظہور احمد کے ساتھ، تو وہاں انہوں نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا، انہوں نے ڈائریکشن بھی پاس کی کہ وہاں پر ہم ایک میٹرنسٹی ہسپتال کھولیں گے، تو ہم نے اس کا سواگت کیا، استقبال کیا، ان کا ہم نے کہا سر ہم اس منہ کے ساتھ ہیں. اگر وہاں انہوں نے باضابطہ ڈائریکٹر ہیلتھ سروس کو اس بارے میں انسٹرکشن دی ہوئی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان دنوں میڈیا پر میں بھی یہ بات آئی، ٹی وی پر بھی یہ بات آئی، ان کا جو اکثر پرواز پروگرام ہوتا ہے اس میں بھی بتایا گیا کہ پرانے اور نئے ہسپتال کا معاملہ جو ہے وہ حل کیا گیا. اب نئی منسٹر آف میٹنگ ہمارے پاس ہیں، اب پتہ نہیں چلتا ہے کہ یہ بیچ میں کہاں سے لوگوں کو پریشان کرنے والی بات آئی کہ نئی ہسپتال کو دوسری جگہ منتقل کیا جائے گا، یہاں تک کچھ نہیں رکھا جائے گا. اس لیے ہم سراپا احتجاج ہیں کہ کوئی بھی ایسی منہ جو ہے لوگوں کے جذبات کے خلاف ہوگی، لوگوں کے خواہشات کے خلاف ہوگی، لوگ سراپا احتجاج ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، تو سرکار کو چاہیے کہ وہاں پر اگر وہ ہسپتال بنانا چاہتے ہیں تو بنائیں، لیکن اس ہسپتال کو جو کہ پورے اس علاقے کو کور کیٹر کرتا ہے، لاڑکی پورہ سے دوسری طرح وائی بمدورا، لسر مقام، دھرنا، دھرنا، ہاکھورا، براگام، زمبل گام، باٹاگون، اس علاقے کو یہ کیٹر کرتا ہے، ہارٹ آف دی ٹاؤن میں ہے، لوگوں کے جذبات بھی اس کے ساتھ ہیں، ضروریات بھی ہیں، تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ سرکار کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے، اگر اٹھایا تو اس کی ذمہ داری سرکار پر ہوگی. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہم سڑکوں پر آئے ہیں، ممکن ہے کہ اور بھی کچھ کرنے پر ہم مجبور ہو جائیں، لیکن یہ سب لوگوں کو سڑکوں پر موجودہ حالات میں لانے کے لیے، آنے کے لیے سرکار مجبور کر رہی ہے. ہم ان سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہسپتال کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کی جائے. شکریہ.